अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, लाहौर रियल एस्टेट का ऑनर चौधरी मुजाहिद यासीन आपसे फिर मुखातिब हूँ। +92322492 मेरा फ़ोन नंबर है। मोहतरम दोस्तों, दो चीज़ें आज आपसे डिस्कस करूँगा। एक तो ये है कि इकनॉमिक सूरत हाल, पॉलिटिकल सूरत हाल, टैक्स की सूरत हाल, डॉलर डिवैल्यूएशन से ना बहुत सारी चीज़ें जो आपके पोर्टफोलियोज़ में हैं उनकी एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। उनको रीलोकेट करने की ज़रूरत है, उनको सेल करने की ज़रूरत है, उनको मूव करने की ज़रूरत है। आप जानते होंगे कि 2005 से कोई एक बंदा किसी ग्रुप में, किसी व्हाट्सएप पे, किसी फेसबुक पे, किसी यूट्यूब पे मुझे ये नहीं कह सकता या बता सकता कि मैंने उसको खुद कॉल की हो कि भाई ये चीज़ ले लो या ये बेच दो या ये कर लो या वो कर लो। मैं कभी स्पाम कॉल जो है ना, स्पैम कॉल नहीं करता। मुझे याद नहीं है कि आखिरी दफ़ा मैंने किस क्लाइंट को कॉल की हो कि भाई ये चीज़ तुम ले लो या बेच दो, ये जो है ना ये हो जाएगा या वो हो जाएगा। सारे डीलर आपकी जान खा छोड़ते हैं। मैं जो है ना, आज तक मेरा लाखों बंदों से रब्ता है, मैंने किसी को कॉल नहीं की, वो मुझे कॉल करते हैं। लेकिन टाइम की नीड है। मैंने आपसे रब्ता करने का ये तरीका आसान सा मैंने ढूंढा था कि मैंने 1000 के करीब लाहौर रियल एस्टेट के ग्रुप बनाए थे। मुझे पता था मेरे क्लाइंट ट्रस्टेबल हैं, डिसेंट बंदे हैं, एक दूसरे से डायरेक्ट नहीं होंगे। वरना आपको पता है कोई डीलर एक दूसरे क्लाइंट को आपस में बात ही नहीं करने देता। 100 उसने मसले मसाइल किए होते हैं, वो डरता है। चूँकि हमें कोई डर नहीं था और ट्रस्ट था अपने क्लाइंट्स पे, मैंने 1000 ग्रुप बनाए और उसमें शर्त ये रखी थी कि एक बंदा एक ग्रुप में होगा। एक बंदा अगर 3 मेरे ग्रुपों में होगा या 4 में होगा या 5 में होगा तो वहाँ पे सवाल पूछेगा तो मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं 3-4 जगह पे दूँ जवाब उनका। तो मैं उन साफ कहता था कि भाई मैं एक से ज़्यादा ग्रुपों में से आपके रिमूव कर दूँगा ताकि एक जगह पे जो है ना डिस्कशन हो सके। अगर देखें 2 ग्रुपों में पूछा उसने सवाल, ये एक में मैंने जवाब दे दिया, एक में नहीं दिया, तो लोग माइंड करते हैं कि यार पता नहीं इग्नोरेंट हो गया बंदा, बू आ गई है इसमें। तो मेरी कोशिश ये थी कि मैं मैक्सिमम बंदों को जवाब दूँ और मैं देता था। 2 साल पहले तक मैं काफ़ी एक्टिवली अपने ग्रुपों में 1000 जो थे उनमें पर्सनली जवाब देता था। लेकिन मैं सबसे माज़रत चाहता हूँ कि अपने 1000 ग्रुपों में मैंने काफ़ी ज़्यादा लोगों को इग्नोर किया। इधर-उधर ग्रुपों में जो है ना मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रहा और अपने ग्रुपों में वो टाइम नहीं दिया जो देना चाहिए था मुझे। मेरा स्टाफ अपडेट करता था, न्यूज़ भी, वीडियोज़ भी, आंसरिंग भी करता था। लेकिन हर एक की एट द एंड ऑफ़ द डे कोशिश यही होती है कि मुझसे मेरा ओपिनियन लें, मुझसे बात करें। तो मैं दोबारा उसको शुरू कर रहा हूँ कि मैं अपने ग्रुप्स में भी आंसरिंग करूँगा आपको, हर एक को 1 बाय 1 पर्सनली। तो ये चीज़ ज़हन में रखें कि आप कोई भी क्वेश्चन हो मुझे आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। कोई प्राइवेट क्वेश्चन हो, अपनी प्रॉपर्टी वगैरह के नंबर वहाँ पे शेयर ना किया करें, प्राइवेट इन्फॉर्मेशन ग्रुपों में ना शेयर किया करें। आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करें कि मैं ये चीज़ बाय करना चाहता हूँ, सेल करना चाहता हूँ, होल्ड करूँ या ना करूँ। या मुझे ग्रुपों में मुझसे मज़ीद राब्ते में बेहतर तरीके से आ सकते हैं जैसे हम पहले राब्ते में थे। अब दूसरा मैं ये करने जा रहा हूँ, हर एक बंदा ये एतराज़ कर रहा है कि आप जो है वो बाइंग का तो बता दिया आपने, तो पब्लिकली आपने मुझे सेलिंग का नहीं टाइम से बताया। भाई आपको याद है कि 1.5 साल पहले तक मैं सारे वीडियोस में, ग्रुपों में, हर जगह पे ओपनली बता देता था कि अब आपका ये सेल बनती है ये चीज़। लेकिन आपको पता है मैंने 2-3 प्रेडिक्शंस की थी सेलिंग की कुछ साल 1.5 साल पहले, तो उससे मुझे ख़ासा प्रॉब्लम आया। मैनेजमेंट से भी आया, डिफरेंट मैनेजमेंट से कि आप सेलिंग का क्यों कह रहे हैं, आपकी बात में बहुत वज़न है, जो आप कहते हैं वो चीज़ हो जाती है। तो मार्केट अगर नीचे जाना है तो जाना है, आपके कहने से उसको पहिए लग जाते हैं, तेज़ हो जाती है। मेरी अल्लाह का शुक्र है, खुशकिस्मती है कि जितने मेरे डायरेक्ट क्लाइंट हैं उतने मेरे डीलर भी सारे फॉलोअर हैं। जो चीज़ मैं कर रहा होता हूँ वो फॉलो करते हैं। और ये आज से नहीं, 2005 से हम DHA बाई करते थे, फाइल मार्केट में बाई करने जाते थे तो उसका प्राइस चढ़ जाती थी। हम सेंट्रल पार्क बाई करते थे, उसकी प्राइस चढ़ जाती थी। लाहौर रियल ने बाइंग शुरू कर दी है। हालांकि बाइंग क्लाइंट के लिए करते हैं, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि ज़ाती बाइंग उस तरह करनी पड़े। तो लेकिन यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि लोगों को पता था कि ये कोई बाइंग कर रहे हैं तो इसका मतलब अच्छा टाइम इसका आने वाला चीज़ का। तो रेट चढ़ जाता था उस वक्त भी, जब व्हाट्सएप नहीं होता था, यूट्यूब नहीं होती थी, तो कई लाख उस वक्त भी मूव हो जाता था। तो ये है कि अब चूँकि मैं अगर ओपनली ग्रुपों में कहता या व्हाट्सएप पे कहता या
यूट्यूब पे कहता तो चीज़ जो है ना वो वाक़ई ही मैंने नोटिस किया था कि उसका लोगों का ना नुकसान हो सकता है या हो रहा था। लोग इतराज़ कर रहे थे, क्लाइंट पे इतराज़ कर रहे थे जिनकी चीज़ें थी, आप हो सकते नहीं थे पाकिस्तान में कोरोना की वजह से। तो वो कह रहे थे भाई आप क्यों कह रहे हैं कि ये सेल कर दें, इसमें हमारा नुकसान हो रहा है, आपने हमें चीज़ लेके दी हुई है, बढ़ने दें इसको, अगर गिरना है तो इसको नेचुरली गिरने दें, आपके कहने से ये इसको मोमेंटम मिल जाता है तो हमारा नुकसान हो रहा है। इसी तरह मैनेजमेंट्स ने भी रिक्वेस्ट की कि ज़रा अवॉइड करें नेगेटिव कमेंट्स जो है डिफरेंट टीएचएस से हमें प्रॉब्लम आई और भी प्राइवेट डेवलपर से भी बात है कि कोई रेट नहीं शेयर करने देता, कोई प्लॉट नहीं शेयर करने देता। बड़ी अब वो उस तरह की आज़ादी नहीं है जो 1.5 साल 2 साल पहले तक होती थी। वी आर नाउ बाउंडेड कि बड़े केयरफुल होकर हमें चलना पड़ता है और किसी हद तक ये सही है कि क्लाइंट में जब मैं कहता हूँ ये चीज़ सेल कर दो तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो उसका हल ये है कि प्राइवेटली चीज़ें डिस्कस की जाएँ। मैं कर ये रहा हूँ कि मैं चाह रहा हूँ कि मेरे सारे क्लाइंट जिनको कोई इतराज़ रहा है उनको मैं वो चीज़ दोबारा जो है ना उसमें से ना गुजरना पड़े। बहुत ज़रूरी मैं समझता हूँ कि जिस तरह की मार्केट की टैक्स की सिचुएशन है, जिस तरह मार्केट की पॉलिटिकल सिचुएशन है, जिस तरह मार्केट में पॉलिटिकल सूरत हाल, कई प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो डीपली पॉलिटिकली अफेक्ट हो सकते हैं। कई डेवलपर्स के साथ पीएमएलएन के बंदे हैं, कई के साथ पीटीआई के बंदे हैं। तो इस तरह की कई चीज़ों को ना एडजस्ट करना पड़ना है बेस्ड ऑन कि क्या आगे हुकूमत आती है, पॉसिबिलिटी क्या है। इसी तरह टैक्स की सिचुएशन है, कई चीज़ें एडजस्ट करनी पड़नी है जिन पे टैक्स एफबीआर वैल्यूज़ कम है उनको करना पड़ना है। कई टाइम देखना पड़ता है कि कौन सी चीज़ कब सेल करनी चाहिए, टैक्स का कोई उसमें एडवांटेज मिल सकता है हमें। ये चीज़ें ओपनली डिस्कस नहीं हो सकती हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है, मेरे सारे क्लाइंट हैं, उनसे ये रिक्वेस्ट है कि आपने एक काम करना है कि आपने अपनी जो कंप्लीट होल्डिंग है उसमें आपका जो बाइंग प्राइस क्या है, टाइम क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, आपका गोल क्या था, आया घर बनाना था या इन्वेस्टमेंट थी या दोनों था जब आपने ये चीज़ ली, या आगे आज से जो चलना है आपका, आर यू अ ट्रेडर, आर यू अ फ्लिपर, आर यू अ लॉन्ग टर्म होल्डर, ये मुझे चीज़ आपने बतानी है। यानी कि प्रॉपर्टीज यू होल्ड, बाइंग प्राइस, गोल क्या था, टारगेट क्या था। देखिए हर चीज़ जो बाई करते हैं उसका एक टारगेट होना चाहिए कि यार मैंने इसको 5 साल बाद बेचना है या मैंने इस प्राइस पे बेचना है, चाहे वो 1 महीने में आ जाए चाहे 5 साल में आए। यू हैव टू सेट योर गोल्स कि क्या करना है इस पर। कई प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा मैच्योर हो चुकी हैं, उनमें गुंजाइश बहुत ज़्यादा बढ़ने की नहीं है। जैसे मैंने लास्ट मार्केट एक्शन में ये आपको बताया था कि फेज़ 6 है फॉर एग्जांपल, उसमें 4.5 करोड़ रुपए का प्लॉट है। तो अब उसको रख के क्या करेंगे आप? वो हो सकता है कि फ्यूचर में 5 7 10% गेन कर जाए यार, लेकिन दूसरी चीज़ें जो है इसी टाइम पीरियड में हो सकता है 50% 100% गेन कर जाए और होंगी वो भी डीएचए की। आज से 3 साल बाद क्या होगा, 6 की प्राइस जो है वो 20% शायद आपको आज से, लेकिन जब आप चीज़ वो बेच के कोई डीएचए की दूसरी प्रोडक्ट लेने जाएंगे तो वो हो सकता है उस वक्त 100% गेन कर गई हो 3 साल में। तो वी हैव टू मेक द एडजस्टमेंट, लिविंग विद दिस सेफ सोसाइटी, बट उसको जो है ना राइट टाइम पे राइट जगह पे री इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो मैं आपका पोर्टफोलियो देखते हुए आपको सजेस्ट करूँगा, एक एक चीज़ की असेसमेंट करूँगा कि ये कितने की करंट वर्थ है, इसको रखना बनता है या इसको बेचना बनता है। दूसरा, आप ये काइंडली घबराइएगा नहीं, 2005 से मैं डील कर रहा हूँ, हर क्लाइंट का डाटा प्राइवेट है मेरे पास। अगेन मैंने आज तक जो है किसी एक सिंगल बंदे को कॉल नहीं की, बॉदर नहीं किया कि यार ये चीज़ ले लो, ये चीज़ बेच दो। डीलर आपको 2 रोज़ की 10 कॉलें करते हैं, नॉट फ्रॉम मी, नेवर एवर डू दैट। आपका डाटा है, प्राइवेट है, पीस ऑफ माइंड है, जब आपको ज़रूरत होगी आप मुझे कॉल कर लेंगे। मैं तो इस यकीन पे 18 साल से 19 साल से बिज़नेस कर रहा हूँ और अल्लाह का शुक्र है कॉलें आती हैं हर एक से, और चलता है रात जो रोटी आपकी अल्लाह ने आपकी किस्मत में लिखी है वो तो नहीं रुकती, वो तो चल के आ जाती है जो है ना। मैं सोया होता हूँ, डीलें हो रही होती हैं। आज हमारी 10 से ज़्यादा डीलें थी एक दिन के अंदर। सुबह मैं उठा, मुझे भी हैरात हुई यार इतनी डेड मार्केट में 10 डीलें हो गई है, इसका मतलब मार्केट थोड़ी पॉजिटिव होनी शुरू हो गई है। तो ये चीज़ मैं बता रहा हूँ कि जो चीज़ किस्मत में लिखी हुई है ना वो आ जाती है, डजंट मैटर यू नो। तो आप अगर फिर भी कंसर्न्ड हैं अपनी होल्डिंग के, कई लोग भाई को नहीं बताना पसंद करते, कोई बीवी को पसंद नहीं करते, कोई 100 चीज़ें होती हैं, बंदे अपनी प्राइवेसी रखना चाहते हैं,
مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ مجھے صرف نیئر بائی نمبر دے دیں. ہم بھی نیئر بائی نمبر سارے پلاٹوں کے لکھ رہے ہوتے ہیں، لوگ ڈیٹا مار کے ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں. ہر ایک کے پاس یہاں پہ ڈیٹا موجود ہے. 5,000 میں لائنیں لگی ہوتی ہیں روز. ہمارے آفس میں لوگ آ کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں، فلانے فیز کا ڈیٹا لے لیں جی 5,000 کی سی ڈی ہے، بیریا کا ڈیٹا لے لیں جی 5,000 کی سی ڈی ہے. ٹھیک ہے، وہ اس طرح سارے جو ہے نا وہ بنا کے یو ایس بی ڈرائیووں میں ڈیٹا وہ آج 5,000 6,000 10,000 10,000 میں بیچ رہے ہیں. ہر جگہ پہ ہر پروجیکٹ کا ڈیٹا آپ کو ملتا ہے. میں اس طرح کی چیزوں کو یوز کرتا نہیں، نہ اس پہ یقین ہے. ہمارے پاس اللہ کا شکر ہے کلائنٹ کافی ہے، سارے ہمارے پاس ویسے ہی ڈائریکٹ ہیں، ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑتی ان چیزوں کی. تو یہ ہے کہ آپ اگر تھوڑے کنسرنڈ ہیں تو آپ اس کے اوپر کوشش کیجئے کہ اپنا جو ہے نیئر بائی پلاٹ لکھتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ لاہور ریل اسٹیٹ نے 2005 سے گرو کرتے ہوئے زیرو سے سٹارٹ کیا تھا، اور اللہ کا شکر اس وقت ٹاپ 10 ریئل اسٹیٹ ان لاہور ہے، بلکہ ٹاپ میں 1 میں لاہور ہے. ہمیں اللہ کا شکر ہے. تقریباً میجر پروجیکٹس میں ہم لیڈنگ کر رہے ہیں. بہت اللہ نے عزت دی ہے، گروتھ دی ہے. لیکن پچھلے مارچ سے جو ہے نا اس سے پہلے میں انڈیپینڈنٹ طور پہ ڈیسیجن نہیں کر سکتا تھا. تو مارچ میں نے لاہور ریل اسٹیٹ کا ٹوٹل شیئر بائی آؤٹ کر کے اس کے بعد میں نے اپنے خیالات کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جو میں چاہتا تھا، جس طرح چاہتا تھا. تو اللہ کا شکر ہے کہ مینی فولڈ جو ہے نا پچھلے مارچ سے لاہور ریل اسٹیٹ گرو کی ہے، اسٹاف میں بھی، ریونیو میں بھی، ٹرانزیکشن میں بھی، ہر چیز پہ. تو اس میں یہ ہوا ہے کہ پہلے جو چند بندے میرے پاس شروع سے جو تھے وہی ہیں. تو کچھ نئے بندے بھی مجھے ساتھ میں اکاموڈیٹ کرنے پڑے، رکھے پڑے. لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ یہ پروجیکٹ وہ پروجیکٹ، تو پھر ہر پروجیکٹ کو لوگوں کو کیٹر کرنے کے لیے ظاہر ہے اسٹاف ہائر کرنا. اب میرے بس میں نہیں ہے کہ میں ان سب بندوں سے ڈیلی طور پہ، اب دیکھیں میں ایک بندے کو 5 منٹ کے لیے کال کروں تو 52 بندے اس وقت ہیں لاہور ریل اسٹیٹ پہ آج کی ڈیٹ میں جو کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ سپورٹ اسٹاف ہی ہوتا ہے. تو یہ ہر بندے سے جو ہے میں اگر کروں تو کتنا میرے پاس ٹائم ان کو چاہیے کہ میں ان کو فالو تھرو کروں کہ کیا ڈیل ہوئی ہے کیا نہیں ہوئی ہے. تو بہت زیادہ کلوز واچ جس طرح میں رکھنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں میری پالیسی یہ ہے، میری ریکوائرمنٹ یہ ہوتی ہے اپنے اسٹاف سے کہ 1% ڈٹ کے لیں. اگر کوئی کہتا ہے جی نہیں دینا، اس کو ڈیل نہ کریں، اس کا فون چاہے بلاک کر دیں. میری طرف سے آپ کو کوائڈ ہے. جو بندہ 1% نہیں دینا چاہتا ہمیں مجبور کر رہا ہے 2 نمبر کام کرنے کے لیے. ڈیلر 1% سے کام نیچے کوئی نہیں کرتا. اور جو بندہ سمجھتا ہے کہ جی آپ کو 25% میں کام کر لے گا، 50%، وہ آپ کو ٹوکا لگا کے اپنا پیسہ پورا کر لیتا ہے. یہاں پہ لوگ 3 4 5% کما لیتے ہیں ڈیل سے. ہم 1% پہ کہہ کے کرتے ہیں. تو لیکن اس طرح کے نا اب پرابلمس آتے ہیں. ہمارے پاس میں بھی نہیں ہوتا. اگر آپ لاہور ریل اسٹیٹ کے بائر اور سیلر ڈائریکٹ ہیں تو پھر تو کسی کو کوئی روم نہیں ہے کہ وہ آپ سے کوئی گڑبڑ کر سکے. پہلی بات ہو سکتا ہے میرے اپنے جو اسٹاف نے ہائر کیا ہوا ہو سکتا ہے وہ آپ کو ڈائریکٹ ڈیل نہ کریں، وہ گھوم پھر کے آ جائیں. بیچ میں کسی بھی بندے کو لا کے کھڑا کر دیتے ہیں جی سر جی اس سے ڈیل ہوئی ہماری، ہم کیا کریں، یہ آگے سے اتنے کا گیا، یہ وہ کیا کریں. صحیح بات ہے. پہلے تو آپ جو بھی لاہور ریل اسٹیٹ کو پلاٹ دیں، اس پلاٹ دینے تک سیل کے لیے اور اینڈ تک جب تک ٹرانسفر نہیں ہوتی آپ مجھ سے کانسٹنٹ رابطے میں رہیں، تاکہ میں آپ کی اپنی منی سمجھتے ہوئے اس کو واچ کروں، اس ڈیل کو واچ کروں. ہر ڈیل کے اوپر جب آپ بندے کو پلاٹ دیں اس کو کہیں جی مجھے جو ہے نا ڈیل کا نمبر دیں. ڈیل کا نمبر سے مراد یہ ہے کہ وہ آپ کو جو ہے نا پراپر ٹریسنگ کے لیے میرے پاس ہو کے یہ بندے نے رپورٹ کیا ہے کہ نہیں کیا کہ یہ میرے پاس فور سیل کے لیے پلاٹ آیا. اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ آپ کال کرتے ہیں، وہ اپنا نمبر آپ کا کسی اور تھرڈ پارٹی کو دے دیتے ہیں کہ لو جی کال کرو. تو اس طرح کی چیزوں سے نہ پھر آپ کا اور میرا دونوں کا نقصان ہوتا ہے. کوئی میرے پاس ایسا ٹول نہیں ہے، کوئی ڈنڈا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے کہ میں اس چیز کو روک سکوں. اسٹاف بہت زیادہ ہو گیا ہے، میرے لیے ان چیزوں کو کنٹرول کرنا مشکل ہے. میں کوشش تو پوری کرتا ہوں کہ آنےسٹ سے آنےسٹ بندہ رکھوں، جس طرح کا ہمارا کام ہے اس طرح کا وہ کام کرے. لیکن دیر از اے پاسبلٹی آئی ہیو بین بٹن، اور کلائنٹ کو جو ہے نا میں پروٹیکٹ کرتے کرتے جو ہے نا کئی چیزیں میرے پاس میں نہیں ہیں. تو آپ پہلے جب چیز دیتے ہیں ان کو کہیں جی لاہور ریل اسٹیٹ کے کلائنٹ سے کوشش کریں ہماری ڈیل ہو. پھر ان کو کہیں جی میں 1% دوں گا، اس کے علاوہ کچھ نہیں دوں گا، مجھے ریٹرن میں لکھ کے دو کہ جی میں 1% دوں گا. تو اس کے جو ہے نا علاوہ نہیں کوئی چیز ہونی چاہیے. اس کو کرسٹل کلیئر پہلے کر دیں کہ میری ڈیل ہی نہ کریں. اگر آپ لاہور ریل اسٹیٹ 1% پہ نہیں کر سکتی تو نہ کریں. آپ مجھے تھرو آؤٹ دی ڈیل جو ہے نا لوپ میں رکھیں.
ہر فیس دیتے ہیں، ٹوکن دیتے ہیں، آپ ٹرانسفر کاسٹ دیتے ہیں، آپ کمیشن دیتے ہیں، ہر چیز کی رسیٹ ڈیمانڈ کریں. لاہور ریئل اسٹیٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجیں انلیس کہ میں آپ کو انفارم کروں. کئی مرتبہ جو ہے وہ کمپنی کے اکاؤنٹ میں پیسے الاؤڈ نہیں ہوتے بھیجنا کئی کنٹری سے، تو اس صورت میں آپ کو الاؤ کرتا ہوں کہ یہ فلانے بندے کے اکاؤنٹ میں بھیج دیں. کچھ میرے بھی ٹیکس کے ظاہر ہے مسائل ہیں. میں یو ایس اے میں بھی ٹیکس فائل کرتا ہوں 2000 یہ اپنا 1988 سے کرتا آ رہا ہوں. ٹیکس یہاں بھی فائل کرنا پڑتا ہے، پاکستان میں بھی کرنا پڑتا ہے. اب یہاں کے بندوں کو سمجھانا کہ وہاں پہ ٹوکن آیا تو گیا تو یہ فیسوں کی فیسیں جمع کرائی ہیں، وہ کہتے ہیں یار نہیں یہ ہمیں نہیں سمجھ آتا، یہ آپ کی ساری آمدن ہے، اس پہ ٹیکس دیں. تو پھر چیزوں کو جو ہے نا کور کرنا ہوتا ہے، کافی کچھ کرنا ہوتا ہے. پاکستان کا ٹیکس سسٹم اس سے میچ نہیں کرتا جو ہے نا، تو پرابلمز آتی ہیں مجھے. تو اس میں پھر جو ہے وہ ہمیں جو ہے نا مجبوراً جو ہے وہ انڈیویجول پہ کرنا پڑتا ہے. کوئی بہت رقم بڑی جو ہے وہ بھی ہمارے لیے ٹیکس کا مسئلہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں بھی جو اماؤنٹ ہمارے اکاؤنٹ میں آتی ہے وہ آمدن گنی جاتی ہے، اس پہ 1% کے جو ہے نا جو اماؤنٹ ہوتی ہے اس پہ ہمیں پھر ٹیکس دینا پڑتا ہے جو ہے نا. کمپنی اکاؤنٹ میں جو ٹرانزیکشن ہوتی ہے وہ زیوم کر لیتا ہے ایف بی آر پاکستان کے جی یہ پیسے جو ہے نا آمدن کے آئے ہیں. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ہر چیز لاہور اسٹیٹ کے اکاؤنٹ سے ڈیل کریں اور اس کو چلائیں، اور ہر چیز کی رسیٹ ڈیمانڈ کریں. اس کی ایک کاپی جو ہے آپ مجھے بھی بھیجیں کہ یہ فلانے بندے سے میری ڈیل ہوئی ہے، اس ٹائمز پہ ہوئی ہے، اس دن کو ٹرانسفر ہے، یہ اماؤنٹ میں نے بھیجی ہے ٹرانسفر کے لیے، یہ ٹوکن کے لیے ہے، یہ کنڈیشنل ہے، یہ کنفرم ہے. میک شور کہ جو ہے نا وہ ڈاکومنٹ ہو، اس بندے سے ڈیل کا ڈیل نمبر مانگیں تاکہ میں فوری طور پہ اپنی شیٹ میں چیک کر سکوں کہ بندے نے رپورٹ بھی کی ہے کہ نہیں ڈیل. مجھے کئی بار تو ڈیل نہیں ہو رہی. اکثر جو ہے نا ڈیلیں جن میں کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے وہ دفتر کو رپورٹ ہی نہیں کی جاتی، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں ون وے اور دی ادر میں کسی اسٹیٹ کے آنر کو کال کر لوں گا، پوچھ لوں گا بھائی یہ اسٹیٹ آپ نے ہماری اسٹیٹ سے یہ لیا پلاٹ کتنے میں لیا، تو وہ پھر باروں باری ڈیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا وہ بھی آگے آنا تھوڑی چیزوں سے کوشش کرتے ہیں کہ کریں. تو یہ چیزوں کو جو ہے نا ہم ایلیمینیٹ 100% تو نہیں کر سکتے، لیکن کوشش یہ کریں کہ آپ مجھے ان لوپ رکھیں شروع سے لے کے آخر تک. چاہے آپ نے 10 مرتبہ لاہور اسٹیٹ، میرے پاس کلائنٹ ایسے ہیں، ابھی کل ایک کلائنٹ کی کال آئی مجھے 20 دفعہ اس نے ڈیل لاہور اسٹیٹ سے کی ہوئی ہے، تو اس کو ڈیل میں مشکل آئی. میں نے کہا جی ہاں جی آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں رابطہ کیا. ڈیلیں ظاہر ہے ہماری جیسا آپ بتایا آج ہماری 10+ ڈیلیں ہوئی ہیں، تو ڈیلوں میں ظاہر پرابلم تو آتی ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہر چیز 100% ٹو دی پوائنٹ چلے. ڈیل کرنے سے پہلے بھی مشکل ہوتی ہے، ڈیل کرنے کے بعد اس سے زیادہ مشکلات آتی ہیں. اس کا ٹائم میچ نہیں ہو رہا، اس کا ٹیکس ٹائم سے جمع نہیں ہوا، اس کا ڈی سی نہیں آیا، ڈی ایچ سے کلیئر نہیں ہو رہا. 100 چیزیں ہوتی ہیں، کسی کی فلائٹ مس ہو جاتی ہے، کسی کی فلائٹ آگے ہو جاتی ہے. تو وہ جو ہے نا سارا ضروری ہے کہ آپ مجھے ان لوپ رکھیں جو ہے نا. یہ 2 چیز آپ کریں. میں ایک تو آپ کو کوئی کویشچن ہو آپ لاہور اسٹیٹ کے گروپوں میں مجھ سے پوچھیں، میں پرسنلی اب وہاں پہ آپ کو جواب دوں گا، لیکن وہاں پہ اپنی پرائیویٹ انفارمیشن نہ شیئر کیا کریں. وہ پبلک ہے، کوئی بھی بندہ مس یوز بھی کر سکتا ہے. کوئی اپنا شناختی کارڈ نمبر نہ شیئر کرے، کوئی اپنا پلاٹ نمبر شیئر نہ کرے. رفلی آپ پوچھ سکتے ہیں، کوئی کویشچن ایسے ہوں اپڈیٹ کے لیے اس پہ نظر رکھیں. اور دوسرا جو ہے نا ہر ڈیل کے لیے مجھے ان لوپ رکھیں. بہت سے فراڈ ہوتے ہیں مارکیٹ میں. میری اسٹیٹ پہ بھی ہو چکا ہے فراڈ کلائنٹ سے. بندہ میں نے فائر کیا تھا اور فائرنگ کے بعد جو ہے نا وہ 4-6 مہینے بعد 30 لاکھ کا ٹیکہ لگایا اس نے کلائنٹ کو. اللہ کا شکر ہے ہم نے ایف آئی آریں کرا کے اور کر کے میں نے اس کو کور کیا. تو مطلب ہوتے ہیں فراڈ ہر جگہ پہ. یو ہیو ٹو بی کیئرفل، ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. ہمیں عزت بچانی ہے. کام جو ہے نا وہ تو چلتے رہتے ہیں. فراڈی جو ہوتے ہیں وہ اسٹیٹیں روز بدل لیتے ہیں، جگہ روز بدل لیتے ہیں، سیٹیں روز بدل لیتے ہیں. کوئی بندہ فرض کیا میری اسٹیٹ سے پکڑا جائے گا تو وہ کیا ہوگا، اگلے دن کسی اور اسٹیٹ پہ جا کر بیٹھ جائے گا. احتیاط کریں جو ہے نا. بہت شکریہ. یہ 2 کام آپ نے کرنے ہیں کہ آپ مجھے اپنا پورٹفولیو بھیجیں، چاہے پلاٹ نمبر آگے پیچھے کریں، تاکہ میں ان کو دیکھوں کہ کون سی چیز آپ کے لیے رکھنے والی ہے، کون سی بیچنے والی ہے، کون سی سوئچ کرنے والی ہے. لوگ بڑا کیوز کرتے ہیں جی ڈیلر یہ کریں گے وہ کریں گے، آپ کو پلاں کریں گے. وائی یو ہیو ٹو ایکٹ رائٹ، اور رائٹ ٹائم پہ بھی ایکٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ضروری ہے کہ آپ وہ مجھے بیچیں
میں آپ کا جہاں سے مرضی لیا آئی ڈونٹ کیئر، اور جہاں میں مرضی بیچے آئی ڈونٹ کیئر. میں کوشش یہ کروں گا کہ آپ کو جو ہے نا اپنی طرف سے آنیسٹ اوپینین میں دے سکوں. باقی اللہ کی مرضی، آپ کی قسمت اور میری قسمت جو ہے. بہت شکریہ. ٹیڑھا ہو کے بیٹھا ہوا، کمر تنگ کر رہی ہے، مسکراتا رہتا ہوں لیکن کمر پیچھے جو ہے نا وہ ابھی بتا رہی ہے کہ بس کر. دوستو، اگر آپ لاہوری اسٹیٹ کے 1000 گروپوں میں سے کسی میں ممبر نہیں ہے تو آپ بہت چیزیں مس کر رہے ہیں. آپ مجھے میسج کریں، میں آپ کو ایڈ کروں. ہم وہاں پہ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، نیوز اپلوڈ کرتے ہیں، ریٹس اپلوڈ کرتے ہیں، نیو لانچز اپلوڈ کرتے ہیں. آپ بہت کچھ مس کر سکتے ہیں اگر ممبر نہیں.